अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। आज की जो असल खबर है वो तो खबर यही है कि सिंध हुकूमत की ये मिलिट्री कोर्ट्स अपीलों के हवाले से ये जो हुकूमत मुकर गई है, कह लें इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बगावत समझ लें या क्या कर लें, कि सिंध हुकूमत ने इनकार कर दिया उससे। क्यों किया है, क्या इसके पीछे फैक्टर्स हैं, और क्या जो निगरान वज़ीर आला हैं सिंध, उनके लिए क्या इस पे मसाइल पैदा हो सकते हैं, क्या नहीं, इस पे बात करते हैं आज की व्लॉग में। दूसरा वो भी अदालतों से मुतल्लिक ही इशू है, अब्दुल कादिर ट्रस्ट का इमरान खान के हवाले से जो केस है उसमें भी समाअत आगे बढ़ी है। और आज दिलचस्प मामला हुआ है, इमरान खान के वकला ने मलय रियाज पर काफ़ी सारी चीज़ें डाली हैं, उस पर भी आज बात करते हैं। उस पर थोड़ा सा शोर मच रहा है। एक एंकर को, एक और एंकर को बल्कि कहना चाहिए, टीवी चैनल से ऑफ एयर कर दिया गया है। वजह वही है, आपको पता है कि वो किसको हक में थोड़ी सी बात करने भी अनोखे लाडले पर थोड़ी सी तनकीद की सज़ा बन रही है उसकी। उस पे बात करते हैं कि असल क्या इसके पीछे क्या कहानी है। और दो चीज़ें और इसके साथ साथ, एक तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, वो भी जो अदालतों के इस ब्लॉग में बात कर रहे हैं। पॉलिटिकल मामले में मैं अगले ब्लॉग में कोशिश करूंगा, इमरान खान और बशर बीबी के हवाले से कुछ चीज़ें हैं, उस पर अलग से बात करेंगे। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस के इख्तियारात, उनकी मौजूदगी में मामला डीरेगुलेट नहीं हो सका, बल्कि वो एक नई सूरत इख्तियार कर गया है और ये अजीब सी मुज़क्किर सी सूरत हाल है। इस पर बात करते हैं। पीटीआई के एक अहम रहनुमा, एक बहुत अहम रहनुमा के वालिद इंतकाल कर गए हैं, एक अहम पॉलिटिशियन है। और इसमें इस सूरत हाल में अहम बात ये है कि वो जो रहनुमा जो रूपोश थे, उन्होंने अपनी आप सामने मंजर में आने का फैसला किया। अब उसके बाद देखिए गिरफ्तारी होती है, क्या सूरत हाल बढ़ती है, इन सब पे बात करते हैं। इमरान खान चलिए इमरान खान को भी रहने देते हैं। आज जो अहम बात ये है, मिलिट्री कोर्ट्स, आप पता है मिलिट्री कोर्ट्स पे सिविलियन ट्रायल पे सुप्रीम कोर्ट के 5 अपनी बेंच का जो फैसला था, बहुत अहम और बड़ा तारीखी फैसला, हिस्टोरिक फैसला था। उसके खिलाफ अपीलों की एक भरमार हो चुकी है। बिल्कुल सेम वही केसा है जिस तरह फैजाबाद धरने केस के खिलाफ 8-9 नजरसानी की हो गई थी दरखास्तें, और ये अब जो केस दोबारा परसू किया है नजरसानी को कादी फाइजा ने, तो वो बार बार यही पूछते रहे कि आखिर सब लोग क्यों आ गए। वजारत दफ़ा आ गई, आईबी आ गई, दूसरे लोग आ गए, शर्शीद आ गए, पीटीआई आ गई, सारी वो सारी कहानी थी। और अब इस मामले का भी यही सूरत हाल है। इस मामले में वजारत इंसाफ ने भी एक अपील दायर की है। इसमें वजारत दफ़ा ने, वजारत कानून ने, बलूचिस्तान हुकूमत ने, सिंध हुकूमत का भी कहा जा रहा था, केपी हुकूमत ने, और बलूचिस्तान में एक शोधा कमेटी है, उसने भी दरख्वास्त है, उसने भी अपील की है। यानी ये जो मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन ट्रायल के खिलाफ इन सबको मसाइल पैदा हो गए। अब पता है, पूछिए कि सिंध हुकूमत के क्या मसला है, या बलूचिस्तान हुकूमत के क्या मसले हैं, या केपी हुकूमत के क्या मसले हैं। चलें, अहम बात ये है सिंध हुकूमत की तरफ से कहा जा रहा था कि अपील दायर होगी, कल ये थी, हमने अपने ब्लॉग में इसका जिक्र किया। अब जो डेवलपमेंट हुई है नई, कि वहाँ निगरान वज़ीर आला हैं जस्टिस रिटायर मकबूल बाकिर। ये बड़े पॉपुलर आदमी हैं, जो वकला में भी पॉपुलर हैं, और बड़े अच्छे ऑनेस्ट और क्रेडिबल जज थे। उन्होंने इस पे पूछा, वो जो जहांजेब अवान वहाँ के वकील, सुप्रीम कोर्ट के वकील है, उनकी तरफ से ये हो रही थी। उन्होंने कहा भी इससे पूछे बगैर किस तरह ये हुआ। तो खैर उन्होंने इस मामले को रोक दिए। अब बाकायदा तौर पे सिंध हुकूमत ने इसको ऑफिशियली तौर पे इसमें इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि हम इसको अपील नहीं कर रहे। ये एक अहम बात है, बहुत ही अहम बात है, और इसे शायद बगावत के तौर पे देखा जाए एस्टेब्लिशमेंट के लिए, क्योंकि ये सब एक बार मामला इन्होंने आगे परसू करा दिया था और उसको रुकवा के उसको वापस किया। अच्छा, कुछ उसमें टेक्निकल पॉइंट है, क्योंकि खुद ही बड़े कॉम्पिटेंट लीगल माइंड वाले जज हैं। तो उनका कहना था कि उसमें वो पहले फ़रीक, क्या किस हद तक फ़रीक थी उस केस में, और क्या उसका उसको अपील बनती भी है या नहीं बनती। लेकिन दूसरी बात ये है, असल जो इसमें है कि वकला में, और ये जो इंसानी हकूक, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, सिविल सोसाइटी के लोग हैं, तमाम ये लीगल बार कौंसल, सब में, सबके लिए बड़ा मसला बना हुआ है ये बात कि मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन ट्रायल को किस तरह तस्लीम करें। और अभी जब उन्होंने जस्टिस मकबूल बाकिर ने किया, इसको बड़ा अप्रिशिएट किया गया। सिंध वकला, सिंध वाले वकला बहुत स्ट्रॉन्ग रहे हैं ह्यूमन राइट्स के वाले से, बड़ा काम। बल्कि अभी ये जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज ईसा का जो रेफरेंस था, उसमें भी आपको याद होगा मुनीर मलिक, और ये अक्सर जस्टिस रिटायर रशीद रिजवी, और बहुत से लोग, सारे उनका ताल्लुक कराची से, बड़े बड़े लायर्स, सब ने बहुत एक्टिव किरदार अदा किया, असम्बलियाँ टूटने के हवाले से, मार्शल लॉ के हवाले से, इन सब के हवाले से वहाँ की लीगल बहुत अहम रही है। अब जस्टिस मकबूल बाकिर के लिए क्या होगा? निगरान वज़ीर आला हैं, उनके लिए मुश्किलात पैदा हो सकती हैं, ये बात सवाल उठा रहे हैं, कानूनी हलके भी उठा रहे हैं, कोर्ट रिपोर्टर्स भी ये बात कर रहे हैं कि क्या एस्टेब्लिशमेंट निशाना बनाएगी नहीं। अब इसमें एक अहम बात ये भी है, एक तो बार कौंसल्स और ख़ास तौर पे जो सुप्रीम कोर्ट बार में और पाकिस्तान बार कौंसिल में इंडिपेंडेंट ग्रुप
آسما جہانگیر گروپ جسے کہتے ہیں، اس میں کافی انفلوئنس ہے، خاصا اثر رسوخ ہے جسٹس مقبول باقر کا بھی، کافی حامی ہیں ان کے. اچھا وہ بھی اب ان کے ملٹری کورٹس کو وہ بھی سپورٹ نہیں کر رہے ٹرائل کو. اچھا حامد خان گروپ تو خیر بہت ہی وہ تو پیش ہے نا، اس میں تو عابد زبیری گئے بھی ہیں عدالت میں، اور سارے وہ تو ویسے ہی مخالف ہے. لیکن وکلا کے یعنی دونوں میجر گروپ جو ہے نا ملٹری کورٹس میں ٹرائل کے کوئی بھی حامی نہیں ہے. اور بھی تیسری بات یہ ہے کہ کیا چیز سوال اٹھایا ہے بعض ولاگرز نے، سپریم کورٹ رپورٹرز جو ہیں، انہوں نے کہا کہ کیا چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ ان کو پروٹیکٹ کر پائیں گے اگر جسٹس مقبول باقر کے لیے مسائل ہوں. تو یہ تو خیر وقت آئے گا، پتہ لگے گا، چیف جسٹس کا بھی یہ امتحان ہوگا. لیکن بہرحال جسٹس مقبول باقر نگران وزیر سندھ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. انہوں نے سٹینڈ لیا ہے، بڑا اہم اور اصولی، اور بہت مشکل ہے یہ کام کرنا، بہت زیادہ پریشر ہوتے ہیں، لیکن بہرحال انہوں نے ایک مضبوط فیصلہ کیا، ایک دلیرانہ فیصلہ کیا انہوں نے. ایک اور اینکر اطہر کاظمی پرو پی ٹی آئی اینکر سمجھے جاتے ہیں، کافی بولڈ ہیں، کھل کے پروگرام کرتے تھے، ٹیلنٹ نیوز پہ پروگرام کرتے تھے ہفتے میں 4-5 دن. تو 8 بجے کا سلاٹ تھی ان کی، اور وہ نواز شریف کی. اچھا عمران خان کی تو حق میں ہر کوئی باتیں اب کرنا مشکل ہو گئی ہیں، وہ تو نہیں ہو رہی، لیکن وہ نواز شریف پہ تنقید کر رہے تھے. تو مسئلہ یہ ہے اس وقت کہ اس وقت یہ مسئلہ نہیں ہے کہ بھی 9 مئی کی مذمت کریں، یا وہ تو چلو سب کر ہی رہے ہیں. یہ مسئلہ بھی نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کی حمایت نہ کی جائے، پی ٹی آئی کی حمایت ویسے بھی نہیں ہو رہی، چینلز میڈیا میں ہو ہی نہیں رہی. اب یہ مسئلہ ہے کہ انوکھے لاڈلے یعنی میاں نواز شریف پہ تنقید نہ کی جائے، مسئلہ نون پہ تنقید نہ کی جائے. تو ان پہ تنقید کریں، ان کے لیے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. خیر اطہر کاظمی صاحب کو بھی آف ایئر کر دیا گیا ہے، اب ان کی جگہ پتہ نہیں کون آتا ہے کیا نہیں، یہ ایک الگ بات ہے. آج میں نے دیکھا ہے کہ کچھ ولاگرز نے جو پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں، انہوں نے پروگرام کیے ہیں اور کافی کھل کے ڈاکومنٹ کے ساتھ کہ عبدالقادر ٹرسٹ میں ہے کیا کیس، اور اس میں عمران خان کا کیا قصور ہے. وہ تو ٹرسٹی ہیں، اور جو زمین دی گئی ملک ریاض نے، اس کا بینیفٹ کوئی بھی نہیں ملنا کسی ٹرسٹی کو. کبھی بھی اپنے نام منتقل کرا سکتے ہیں، نہ کوئی بینیفٹ لے سکتے ہیں، کسی بھی قسم کا بینیفٹ نہیں لے سکتے. تو پھر ان کا سوال یہ تھا کہ یہ ہے کیا آخر، اس سے نیب کیس بنے کیوں. اس پہ یہ اپنی جگہ سوال ہے، لیکن جب یہ نیب یہ جو چل رہا ہے، کیس چل رہا ہے، اس کا ریفرنس حساب عدالت میں، جج بشیر کی عدالت میں، وہاں پر آج انٹرسٹنگ ہوا، عمران خان کے وکیل لطیف کھوسہ وہاں پہ پیش ہو رہے ہیں. انہوں نے کہا دیکھیں جی عمران خان کو تو انہوں نے پکڑا ہوا ہے، تو جو اصل بینیفیشری سب کے ہیں وہ تو ملک ریاض ہیں. 190 ملین پاؤنڈ کا جو فائدہ ہوا تو ان کو ہوا نا، ان کو سپریم کورٹ کے معاملے میں ان کی ایڈجسٹمنٹ ہو گئی ان کی، اور بچت ہوئی. تو ملک ریاض کو کیوں نہیں پکڑا گیا؟ ملک ریاض کو، ان کے بیٹے کو علی کو، اور دوسرے لوگوں کو، ایون بیسٹ شہزاد اکبر کو، اور وہ لطیف کھوسہ نے سوالات اٹھایا. تو اس پہ بعض ولاگرز میں نے دیکھا کہ وہ پروگرام کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں دیکھیں جی انہوں نے تو سارا ملبہ ہی ملک ریاض پہ ڈال دیا. بھائی وہ کیوں نہ ڈالیں، ملک ریاض تو اس میں اصل تو میرے ہیں ہی فریق ملک ریاض ہی. ملک ریاض عمران خان پہ الزام ہی یہی ہے کہ انہوں نے ملک ریاض کو ریلیف دیا، تو جس کو ریلیف ملا وہ تو پہلے آنا چاہیے نا. خیر نیب نے کہا کہ نیب نے تو کہا کہ وہ بھی ایکیوزڈ ہے اور ان کے لیے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. اچھا ایک جو اور خبر جو آج گوہر ایوب، انا للہ و انا الیہ راجعون، گوہر ایوب بڑے اہم رہنما، سیاسی رہنما، نون لیگ کے لیے بڑے افسر نے پالیٹکس کی، اس کے علاوہ مسلم لیگ ہی رہے ہیں بنیادی طور پہ. تو اب ان کے بیٹے جو ہیں وہ بھی خیر پی ٹی آئی کے سپورٹر ہوں گے، لیکن بیٹے عمر ایوب تو اس وقت پی ٹی آئی کے جنرل سیکرٹری تھے. گوہر ایوب انتقال کر گیا، تو اب ان کے بعد گوہر ایوب کے صاحبزادے عمر ایوب پہ بھی کئی مقدمات اور چیزیں 9 مئی کے بعد سے سارے مسئلے چل رہے ہیں. وہ اپنے آپ کو انہوں نے روپوش رکھا ہوا تھا، انڈر گراؤنڈ تھے، لیکن وہ اپنی ویڈیوز اور ٹویٹس وغیرہ ان کے بھی آتے رہتے. بلکہ ابھی جب یہ عمران خان پہ الزامات کا سلسلہ جاری ہوا تو عمر ایوب نے ایک وضاحتی ویڈیو کی جس نے کہا کہ عمران خان سے کوئی تعلق نہیں، اور ساری بات غلط ہیں، الزامات سارے عثمان ڈار وغیرہ کے اور دوسرے لوگوں کے. تو بڑا ایک واضح موقف. لیکن اب پتہ لگا کہ انہوں نے اپنا روپوشی ختم کرنے کا فیصلہ کیا اور ان کی آخری رسومات میں شرکت کی کا انہوں نے کہا ہے کہ میں شریک ہوں گا سب میں. اب اس کو ہوپ فلی موسٹ پرابلی ان کو گرفتار کر لیا جائے گا. تو یہ ایک انفارچونیٹ بات ہوگی کہ اس طرح کی صورتحال ہے اور اس پہ گرفتار. لیکن پی ٹی آئی کے اور پی ٹی آئی کے رہنماؤں کے لیے بہت مشکل اور کڑا ٹائم. ہاں آخری بات رہ گئی تھی، وہ جسٹس محسن اختر کیانی اسلام آباد ہائی کورٹ کے سینئر موسٹ جج ہیں چیف جسٹس کے بعد. انہوں نے یہ سوال چیف جسٹس کی غیر موجودگی میں، انہوں نے یہ نہیں تھے عامر فاروق، تو انہوں نے یہ بیچ میں کیس میں انہوں نے سوال اٹھایا کہ اس کو ریگولیٹ ہونا چاہیے اختیارات کو، تاکہ چیف جسٹس جو قائم مقام چیف جسٹس ہو وہ بھی کیسز کو مارک کر سکے، یا کیا کوئی ایک پالیسی حکمت عملی ہونی چاہیے واضح. تو خیر وہ تو نہیں بن سکی، بلکہ اب پتہ لگا کہ چیف جسٹس ہائی کورٹ اسلام آباد عامر فاروق صاحب نے یہ بنائی پالیسی کہ اگر وہ نہیں ہوں گے تو ان کی جگہ ایڈیشنل رجسٹرار جو ہے ہائی کورٹ کا وہ فون پہ ان سے رہنمائی لے گا. اب یہ کتنی مزے کی بات ہے، دلچسپ بات ہے، تندریفی ہے. اگر چیف جسٹس صاحب عمرہ کرنے گیا ہوں تو کیا عمرے میں وہاں پہ ان کو فون کر کے رہنمائی لی جائے گی، جناب کیس آ گیا ارجنٹ نوری تو کیا کریں.
یا امریکہ یا کہیں اور باہر گئے ہوں، چھٹیوں پہ گئے ہوں یا کہیں پہ ہوں، تو وہاں پہ ان کو فون کر کے جگایا جائے گا جہاں پہ ٹائم زون ہی بعض اوقات ڈفرینٹ ہوتا ہے. تو یہ تو ایک مذاق ہے، ایک مذاق خیز بات ہے. مقصد اس کا یہی لگ رہا ہے کہ کوئی ایسا نہ ہو کہ نیا کیس کوئی اگر چیف جسٹس عامر فاروق کے علاوہ کوئی کیا مقام چیف جسٹس اس کیس کو سن کے اسے فکس کر دے اور بینچ ایسا بنا دے جس سے ریلیف نہ مل جائے کہیں پی ٹی آئی کو. بہر اصل بات وہی ہے کہ سارے گناہ سارے جو بھی میں پہلے میں نے بات کی تھی کہ فارسی کے شاعر علی انوری علی بات کہ جو بھی افتاد آسمان سے اترتی ہے وہ انوری کے گھر پہنچتی ہے. تو جو بھی مسئلہ ہے، جو بھی مصیبت ہے، جو بھی تکلیف پریشانی رکاوٹ وہ سب جو ہے وہ عمران خان کی طرف بھیجنی ہے. بس مقصد یہ سب طے ہو چکا ہے اور یہ سارا اسی کا حصہ ہے. چلیں اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.